بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ کچھ چند ٹوٹکے ہیں جو آپ کو بتانے لگے ہیں، یہ تھوڑا سا ذہن نشین کر لیں، آپ کے کام آنے والے ہیں۔ منہ کی بدبو ختم کرنے کے لیے دن میں 2 یا 3 بار سونف چبائیے اور اس کا عرق پی لیجئے۔ چند دنوں میں آپ کے منہ سے بدبو کی بجائے خوشبو آنے لگے گی۔ بال سفید ہونے سے بچانے کے لیے بال اگر وقت سے پہلے سفید ہونا شروع ہو جائیں تو رات سونے سے پہلے 1 پاؤ دودھ میں چند قطرے بادام روغن ملا لیجئے اور حسب ذائقہ چینی اس میں ملا کر پی لیجئے۔ آپ ایسا روزانہ کریں، کچھ عرصہ بعد بال سفید ہونا بند ہو جائیں گے اور سفید بال بھی اپنی رنگت سیاہی مائل کر لیں گے۔ رنگت کو گورا کرنے کے لیے خستہ سا ململ کا ٹکڑا لیں اور اسے پانی میں ڈال کر تیز آگ پر ابال لیں۔ جب آدھا گھنٹہ وہ پک جائے تو اس طرح جو بھاپ دیگچی سے اٹھ رہی ہو وہ اپنے چہرے پر دینا شروع کر دیں۔ جب کپڑا گرم ہو جائے تو اسے پانی سے نکال لیجیے اور قابل برداشت گرم ہو تو اسے چہرے پر رکھ کر 5 منٹ تھپکیں اور چہرے پر کوئی کریم مل کر سو جائیں۔ صبح اٹھ کر منہ دھو لیں۔ وہ لوگ جن کا رنگ بے حد سیاہ ہے وہ بھی ایسے آزمائیں، وہ جلد شفا حاصل کر لیں گے۔ انڈے کے چھلکے، سوکھے مالٹے کے چھلکے اور لال دال مسور ہم وزن لے لیں اور خوب پیس لیں۔ اسے پانی میں ڈال کر امیزہ سا بنا لیں اور اسے ہر روز چہرے پر لگائیں۔ چہرے کی رنگت نکھرنا شروع ہو جائے گی اور رنگ سفیدی مائل ہو جائے گا۔ زکام سے خاتمہ کے لیے دہتے ہوئے کوئلوں پر ذرا سی چینی ڈال لیں اور اسے سونگھیں۔ اس دھوئیں سے آپ کا زکام دور ہو جائے گا۔ آٹے کا چھان آدھا پاؤ لیں اور اسے پاؤ بھر پانی میں پکائیں۔ جب 2-3 بار ابال آ جائے تو آپ نمک یا چینی جو مناسب سمجھے اس میں ملا کر استعمال کریں۔ سرد پانی ہرگز نہ پئیں، زکام دور ہو جائے گا۔ زکام کی میعاد صرف 3 دن ہوتی ہے، اس کے بعد زکام از خود ختم ہو جاتا ہے۔ اس دوران کھٹائی، تیل اور سرد اشیاء سے پرہیز کریں۔ بغیر کسی دوا کے زکام ختم ہو جائے گا۔ کھانسی کے خاتمہ کے لیے کھانسی اگر بچے کو ہے تو اسے چھوٹی الائچی پیس کر کھلا دیجئے، کھانسی ختم ہو جائے گی۔ یا شہد گرم کر کے بچے کو دیں یا ادرک کا عرق نکال لیں اور اسے شہد میں ملا کر بچے کو دیں، اس سے بھی کھانسی ختم ہو جائے گی۔ آٹے کا چھان 50 گرام لیں، پھر ابلے ہوئے انڈے کی زردی لیں اور اسے شہد میں ملا کر کھلائیں۔ اس عمل سے سخت کھانسی کو بھی شفا نصیب ہوتی ہے۔ نسیان کا مرض ختم کرنے کے لیے نسیان کے شکار مریض کو دار چینی بہت فائدہ دیتی ہے۔ دن میں 2-3 بار دار چینی کا ٹکڑا منہ میں ڈال کر چبانے سے مرض نسیان دور ہو جاتا ہے۔ یہ تھی آپ کے لیے چند یہ ٹوٹکے تھے جو آپ کو بتائے ہیں، ان پر عمل کر لیجئے گا، انشاءاللہ آپ کو اس سے فائدہ ہوگا۔ والسلام۔